بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے میری ریکویسٹ ہے کہ میری چینل کو سبسکرائب اور دوستوں میں ضرور شیئر کریں، شکریہ ہوگی۔ بزرگوں کی اچھی اچھی باتیں، جب سایہ قد سے بڑا اور باتیں اوقات سے بڑی ہونے لگ جائیں تو سمجھ جائیں سورج غروب ہونے والا ہے۔ مشین کو زنگ لگے تو پرزے شور کرنے لگتے ہیں، اور عقل کو زنگ لگ جائے تو زبان فضول بولنے لگتی ہے۔ وقت نے ایک ہی بات سکھائی ہے، ہر تعلق، رشتہ، ناتا تب تک زندہ ہیں جب تک آپ دوسروں کے معیار اور توقعات پر پورا اترتے رہیں۔ بھروسہ سٹکر جیسا ہوتا ہے، جو دوسری بار پہلے جیسا نہیں چپکتا۔ انسان ایک ایسا غافل منصوبہ ساز ہے کہ وہ اپنی ساری پلاننگ میں کبھی اپنی موت کو شامل ہی نہیں کرتا۔ وقت کاٹ دینے والی تلوار ہے، اگر وقت کو تم کاٹو گے تو ٹھیک، ورنہ وقت تمہیں کاٹ دے گا۔ اب تمہاری مرضی ہے کہ وقت کے گھوڑے پر تم سوار ہو کر اپنی مرضی سے وقت کو چلاؤ، یا پھر تم وقت کی رحم و کرم پر ہو، وقت کا گھوڑا کی مرضی آپ کو جدھر لے جائے۔ اپنے آپ کو نیکی کے کاموں میں لگا دو، ورنہ نفس تم کو برائی کے کاموں میں لگا دے گا۔ رات کو دیر تک جاگنے والے لوگ جلدی سونے والے لوگوں کے مقابلے میں زیادہ ذہین ہوتے ہیں۔ جی دوستو، کیسا رہا بزرگوں کی اچھی اچھی باتیں؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتانا۔ میرے چینل اٹریکٹیو انفارمیشن کو سبسکرائب اور دوستوں میں شیئر ضرور کرنا، شکریہ۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔